الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین کرام، محترم بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کی اور تمام بہنوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو کامل صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ ناظرین، آج ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئے نسخے کے ساتھ، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ آج کا جو ٹاپک ہے وہ بدلتے موسم کے حوالے سے ہے کہ بدلتا موسم بڑی تکلیف دیتا ہے۔ تو موسم کوئی بھی ہو، گرمی سے سردی آئے، سردی سے گرمی آئے، بہار ہو، خزاں ہو، کوئی موسم جاتے ہوئے تو کوئی موسم آتے ہوئے پریشانیاں لاتا ہے۔ تو آج میں آپ کو ایک ایسا کعوہ دے رہا ہوں جس سے انشاءاللہ بدلتا موسم آپ کو تکلیف نہیں دے گا۔ اس کے جو فوائد ہیں، نزلہ، زکام، کھانسی، پھر بلغم کی زیادتی، سینے کی کھڑکھڑاہٹ، سانس کی تنگی ہو، دمہ ہو، الرجی ہو، سینے کا انفیکشن ہو، گلے میں بلغم گرتی ہو، ان تمام مسائل کے لیے ایک بہترین کعوہ ہے۔ تو اس میں جو اجزاء ہیں وہ آپ سن لیں۔ ایک ہے ہنسراج یا پرسیا وشان، ہندی میں اس کو ہنسراج کہتے ہیں اور پنجابی میں اس کو میرے خیال میں کھو والی بوٹی بھی اس کو کہتے ہیں۔ تو پرسیا وشان، ہنسراج یا کھو بوٹی یہ آپ لے لیں 50 گرام، ملٹھی آپ لے لیں 20 گرام، تخم ختمی یہ آپ لے لیں 10 گرام، تخم خبائی یہ آپ 10 گرام لے لیں، گل گاؤزبان یہ آپ 10 گرام لے لیں، گل بنفشہ یہ بھی آپ 10 گرام لے لیں۔ تو تمام ادویات کو آپ رات کو بھگو کے رکھ دیں، صبح جو ہے ان کو 1 پاؤ یا 1.5 پاؤ کے اندر پانی کے اندر ان کو آپ جوش دے دیں، اچھی طرح جوش دے کر ان کو آپ چھان کے میٹھے میں آپ گڑ ملا سکتے ہیں یا شہد ڈال سکتے ہیں۔ آپ صبح کو پئیں 1 کپ اور 1 کپ آپ شام کو پئیں، تو انشاءاللہ ایک ہی دن ہی جو ہے آپ کو آرام آنا شروع ہو جائے گا۔ تو جتنی تکلیف زیادہ ہو اس حساب سے آپ پی سکتے ہیں۔ بچے ہیں تو ان کو بچوں کو بھی دے سکتے ہیں، بڑے ہیں تو بڑوں کو آپ دے سکتے ہیں۔ بہت ہی لاجواب یہ کعوہ ہے۔ بلغمی امراض کے حوالے سے جتنے بھی مسائل بن جاتے ہیں اس حوالے سے یہ ایک بہترین کعوہ ہے۔ تو یہ موسم کوئی بھی ہو، بدلتا موسم، اس کے اندر آپ اس کو استعمال کروا سکتے ہیں، استعمال کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ میری ویڈیوز سے مستفید ہوتے رہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔